پر محمد علی محمد صلوات اللہ علیہ وسلم. سب سے پہلے بھائی یہ دعا گو ہے مولا پڑھنے پر بھی پر کچھ جانے والا کہ مولا خیر کرے پروردگار کا حق میں, اور معاشرہ سارے ہی پڑھنے والے بڑے بھائی اتنے یہاں بیٹھے ہیں, سب سے زیادت کے ساتھ دعایا بھائی آپ کے صرف ایک سے دو شعر آپ کا مولا دعوت ہے, حالانکہ بنتا نہیں تھا دو شعر, 20-25 شعر بنتے ہیں سلامت رہے, لیکن خان صاحب کا آرڈر ہے کہ ایک شعر, شعر ایک ہی سب کو کھا جاتا ہے. حیدری کیا بات ہے, آپ صاحب نے دعا کی اور نام چند اشعار کیا بتا آپ کو, کیا بتاؤں آپ کو, کتنا جس گھڑی جب